तख्ती नंबर 2 मुरक्कबात अलिफ लाम लाम अलिफ जीम अलिफ लाम अलिफ मीम अलिफ लाम अलिफ बा अलिफ। एक चीज में सबको गड़बड़ी होती है, देखो ये हमेशा अलिफ रहेगा, ठीक है, ये अलिफ रहेगा, ठीक है, लेकिन अलिफ जो है ऐसे अगर रहेगा तो भी ये अलिफ ही कहलाया जाएगा। लाइक इसके आगे अगर कोई लेटर आ गया, फॉर एग्जांपल बा आ गया, तो भी ये अलिफ कहलाया जाएगा। ये अलिफ है, ये भी अलिफ है, लेकिन अगर ये जो वन के शेप में है, अगर ये इस साइड चला गया, इस साइड चला गया, तो अब ये अलिफ नहीं लाम कंसीडर किया जाएगा, जाने। तो ये हमेशा कभी भी ये साइड है ना, तो ये अलिफ है, अलिफ है, ये साइड है, अलिफ है, लेकिन अगर आप देखो ये अलिफ ये साइड अगर गया तो लाम में कंसीडर किया जाएगा। देखो ये भी अलिफ के शेप में दिख रहा है, लेकिन ये इस साइड गया तो क्या हो जाएगा, अब वो लाम में कंसीडर किया जाएगा। तो ये चीज याद रखिएगा। लाम अलिफ लाम जीम, हाफ ऊपर अलिफ हाफ नीचे लाम, सॉरी हाफ ऊपर लाम, एंड ये द सेकंड वन इज जीम। लाम अलिफ लाम बा लाम अलिफ बा लाम बा। काफ काफ काफ, इसको कौफ मत पढ़िएगा, सिर्फ ये काफ है। काफ बा काफ ता काफ अलिफ काफ अलिफ बा काफ ता काफ सा बा ता सा नून या बा अलिफ ता अलिफ सा अलिफ नून अलिफ या अलिफ बा सीन या सीन, सीटी की आवाज आनी चाहिए सीन में। नून सीन ता सीन सा सीन सा जीम ता हा। अब ये क्या है, ऊपर, पहले ऊपर का देखेंगे। एक डॉट सबसे ऊपर किस में आता है, नून में आता है, और ये हाफ खौ का हुआ, ठीक है, नून खौ। फिर दो डॉट नीचे किसके आते हैं, या का होता है, और ये हा हो गया, या ये या और ये हा, या हा। बा जीम बा मीम, दो डॉट नीचे किसके आते हैं, या की हाफ मीम, या मीम नून मीम ता मीम सा मीम। अब यहाँ एक डॉट किसके नीचे आता है, बा के, और ये हाफ क्या हो गया, या हो गया। बा या नून या ता या सा या नून बा लाम ता नून लाम बा या लाम या ता लाम सा लाम नून बा नून नून ता या ता नून सा नून या नून जीम हा खौ हा सा खौ बा जीम ता। अब ये दो डॉट किसके आता है, ताकि ये हा हो गया, ये ता हो गया। कैसे पढ़ेंगे, ता हा ता, फिर दो डॉट या जी बा, या जीम बा, हाफ हाफ देख लिया करें, स्वाद हा बा, खुद से हाफ कर लिया करें। फिर इसके बाद अब इसको कैसे पढ़ेंगे, एक फर्स्ट एक डॉट देखेंगे, बा का एक डॉट नीचे रहता है, देन ये खौ अदर देन ता, बा खौ ता हा हा। अब देखिए ये क्या है, हा है, ये हा ही रहेगा, लेकिन अगर ये दो डॉट इसके ऊपर आ जाता है तो अब ये क्या हो जाएगा, ता में कन्वर्ट हो जाएगा। बा ता या हा ता हा या हा बा हा अलिफ बा हा मीम। ये कैसे है, ये बा है, ये हा है, ये मीम है, लेकिन ये लोग ऐसे लिखे हैं तो थोड़ा कंफ्यूज है। ओके, दाल जाल रो जा जीम दाल खौ जाल
جیم را، خا زا، یا را، تا زا، میم دال، کاف زال، فا را، میم زا. سین شین، صاد ضاد، طو ظا. سین لام، شین لام، صاد با، طو با، ضاد الف، سین را، شین قاف، ضاد یا، ظا الف. عین غین حمزہ، عین زا. اب یہ دیکھو یہ کیا ہے؟ حمزہ ہے، لیکن اگر ایسے ہی شیپ میں اگر یہ کسی چیز کے ساتھ مل کر آ جائے گا تو اب یہ حمزہ نہیں کنسیڈر کریں گے، اب اس کو عین کنسیڈر کریں گے. اور اب آپ کہہ رہے ہیں تو حمزہ کیسے مل کر آئے گا، تو ہم حمزہ کی پہچان کیسے کریں گے؟ حمزہ مل کر ہی نہیں آئے گا، حمزہ ہمیشہ ایسے اکیلے آئے گا یا پھر کسی کے اوپر آ جائے گا. وہ کسی کے اوپر الف یا واو کے ہی اوپر آتا ہے تو ہم اس کو حمزہ کنسیڈر کرتے ہیں، اس کے نیچے والے بس، ادر دین وہ کہیں نہیں آئے گا. اب یہ حمزہ کے شکل میں ہے لیکن عین ہو گیا کیونکہ ملا ہوا ہے. غین را، صاد عین، ضاد غین، با عین دال، تا غین دال، حمزہ، حمزہ الف، حمزہ واو، حمزہ یا. اب دیکھو یہ تو خیر حمزہ الف، حمزہ واو، حمزہ یا تو پڑھا دیے، لیکن اس کا رہنے کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ ہم اس چیز کو نیچے والی چیز کو کیا کنسیڈر کریں گے؟ حمزہ کنسیڈر کریں گے. دیکھو حمزہ کیا ہے؟ حمزہ کو ایک چیز چاہیے کہ مجھے بھی آنا ہے کسی نہ کسی کے ساتھ، تو وہ اس کو ایک چیئر چاہیے کہ مجھے ایسے بیٹھنا ہے، جیسے یہ لوگ بیٹھے ہیں نا، صاد عین، با عین، عین دیکھو کتنا اچھے سے یہاں بیٹھ گیا ہے، تو اس کو بھی ایسے ہی فٹ ہونا ہے. لیکن اگر یہ فٹ ہوگا، یہ بیچ میں تو فٹ ہو ہی نہیں سکتا، کیسے اترنگا لگے گا، ایسے کر کے کیسا عجیب لگے گا، اور شروع میں بھی آ نہیں سکتا، آئے گا تو عین کہلایا جائے گا. تو اب یہ کہتا ہے مجھے بھی فٹ ہونا ہے، تو لوگ کہتے ہیں، عربی کے لوگ کہتے ہیں ٹھیک ہے تمہیں فٹ ہونا ہے نا، ہم تمہیں چیر دیتے ہیں. تو عربی کے لوگ نے کیا کیے؟ 3 چیر بنائے، الف واو یا کی، اور اس کے اوپر حمزہ رکھ دیے. کہتے ہیں اب تم الف واو یا کے اوپر کہیں پہ بھی آ گیا، تم اس کے اوپر بیٹھ جانے، یہ تمہاری چیر ہو گئی، ہم تمہیں حمزہ ہی کنسیڈر کریں گے. جانے تو اب ہم لوگ واو ہے، اس کو واو نہیں پڑھیں گے، اس کو حمزہ پڑھیں گے. یہ حمزہ ہو گیا. آگے عربی میں دیکھیے گا، آگے آئے گا، پھر اور ڈیٹیل میں بتائیں گے انشاءاللہ. تو ہم یہ چیر ہے، سمجھ جاؤ یہ اس کی چیر ہے، تو نیچے والی چیز پڑھی نہیں جائے گی، لیکن یہ حمزہ کنسیڈر کیا جائے گا. اور حمزہ بیٹھ بھی سکتا تھا، لیکن کیسا عجیب لگے گا بیٹھنے میں. اور اگر ایسا بیٹھے گا، شروعات میں بیٹھے گا، تو کیا ہو جائے گا؟ وہ عین میں کنسیڈر ہو جائے گا. اس لیے آگے دیکھیے، فا، قوف، واو، میم. قوف واو، فا واو، فا قوف لام، قوف فا لام، یا فا، حا میم، کاف میم. اب the next one، ہاف اس کو پکڑو اور یہ میم کو پکڑو. اب یہ الف بھی تو ہو سکتا تھا، لیکن الف کیوں نہیں ہے؟ الف خالی آئے گا یا پھر یہ اس سائڈ میں آئے گا، شروعات میں بتائے ہیں. لیکن اگر کوئی چیز اس سائڈ گئی، اب یہ تو اسی سائڈ جا رہی ہے نا، لام ہے پھر میم ہے، تو یہ اب لام میں کنسیڈر ہو جائے گا. جانے تو ہم اس کو کیا پڑھیں گے؟ لام میم، ہاف لام ہاف میم، تا میم، تا میم تا. اب دیکھو یہ تا ہوا، یہ تا ہوا، یہ میم ہوا، یہ تا ہوا. اگر یہ ایسا آتا، یہ ایسا پورا ایسا گول کر کے آتا تو یہ عین میں ہوتا، ٹھیک ہے، عین ہوتا، سوری. اور لیکن یہ ایسا آیا ہے نا، اگر ایسا آ گیا تو وہ میم ہے. لیکن اگر ایسا آتا، دیکھو ایسا کر کے ایسا آتا، ایسا جو آتا تو وہ عین میں کنسیڈر کیا جاتا. تو میم کیا ہے؟ نیچے سانپ اسنیک کی طریقے سے آئے گا ایسے. آگے پڑھتے ہیں. الف یا، الف کاف، نون سین تا عین یا نون. یہ جو آیا سانپ کی طرح نہیں آیا، ٹھیک ہے. واو، میم، الف، یا، دال، را یا کاف، لام، عین، لام، ہا، یا، زا، کاف، یا، الف، واو، یا، زا، سوری دال، کاف، را، فا، تا، نون، فا، عین، ہا، الف، لام، زال، کاف، را، یا، فا، سین، یا، کاف، فا، یا، کاف، ہا، میم. الف لام لام ہا، قاف با لام تا ہا میم. میم یہ دیکھو اسنیک کی طریقے سے آ گیا.
ये ऐसे स्नैक के तरीके से आया और बीच में कहाँ आया, बीच में नहीं आया। अभी देखो ये बंद स्नैक की तरीके से आया, ये आया है लेकिन बंद है, तो अब इसको आइन कंसीडर करेंगे। अब ये जो ऐसा आता है ना, ऐसा ये आइज वाला ये स्नैक है, समझ जाओ, तो अब ये मीम में कंसीडर किया जाएगा, जाने। चले आगे बढ़ते हैं। मीम सीन ता कॉफ या, ये देखो स्नैक की आंख दिख गई, अब ये मतलब क्या है, मीम है, मीम। अब ये क्या हो गया, ये हाफ यहाँ पे पहले देखेंगे, टुकड़ा टुकड़ा आधा आधा करेंगे। अब एक डॉट किसके नीचे आता है, बा, बा हा जीम अलिफ रॉ ता, मीम नून सीन जीम या लाम, फा जीम आइन लाम हा मीम। ये देखो स्नैक की तरीके से खुल रहे हैं ना, सिर्फ आंख दिख रही है उसकी, स्नैक दे मीम। काफ आइन, देखो ये बंद है, बंद आया तो ये आइन। स्वाद फा मीम। अब इसको हम क्या पढ़ेंगे, इसको चैर चाहिए थी, तो ये अलिफ के नीचे चैर बना दिया, तो अलिफ तो कहेंगे नहीं, तो हम इसको क्या कहेंगे, हमजा, चैर आ गई। काफ वाव लाम, लाम ता नून बा, ये देखो चैर, हमजा नून।